جی سنائیے بھائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رباعی مجرد بدن کی رباعی مجرد رہی ایک باب مشورت بر وزن فعل لا يفعل فعل لا تتن الدحرجت غلطانی دا دحرج يدحرج دحرجت فهو مدحرج ودحرج يدحرج دحرجت فذاك مدحرج لم يدحرج لم يدحرج لا يدحرج لا يدحرج لن يدحرج لن يدحرج الامر من دحرج لتدحرج يدحرج ليدحرج النهي عنه لا تدحرج لا تدحرج لا يدحرج لا يدحرج والظرف منه مدحرج مدحرجان. رباعی مدید فی بدن کی رباعی مدید فی رات سے باب مشعورت باب اول بر وزن تفعل لا تفعل لا تفعل لن تن التدحرج غلطيدا تدحرج يتدحرج تدحرج فهو متدحرج وتدحرج يتدحرج تدحرج فذاك متدحرج لم يتدحرج لم يتدحرج لا يتدحرج لا يتدحرج لن يتدحرج لن يتدحرج الامر منه تدحرج لتدحرج ليتدحرج ليتدحرج والنهي عنه لا تتدحرج لا تتدحرج لا يتدحرج لا يتدحرج والظرف منه متدحرج متدحرجان. باب دوم بر وزن افعل لا يفعل لا افعل لا لن تنال اقشعرار موي بر بدن بر خاصا اقشعر يقشعر اقشعرار فهو مقشعر واقشعر يقشعر اقشعرار فذاك مقشعر لم يقشعر لم يقشعر لم يقشعر لم يقشعر لم يقشعر لم يقشعر لا يقشعر لا يقشعر لن يقشعر لن يقشعر الامر منه اقشعر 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 لتقشعر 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 ليقشعر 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 والنهي عنه لا تقشعر لا تقشعر لا تقشعر لا تقشعر لا تقشعر لا تقشعر لا يقشعر لا يقشعر لا يقشعر لا يقشعر لا يقشعر لا يقشعر وظرف منه مقشعر مقشعران. باب السيفون بر وزن افعل لا يفعل لو افعل لا لن تنال احرنجام وانبو شدان احرنجم يحرنجم احرنجاما فهو محرنجم وحرنجم يحرنجم احرنجاما فذاك محرنجم لم يحرنجم لم يحرنجم لا يحرنجم لا يحرنجم لا يحرنجم لا يحرنجم الامر منه احرنجم لتحرنجم ليحرنجم ليحرنجم والنهي عنه لا تحرنجم لا تحرنجم لا يحرنجم لا يحرنجم والظرف منه محرنجم محرنجمان. ابواب مثال ثلاثي مجرد باب اول مثال وفي اسباب ضربت شن الوعد والعدة وعد كردا وعد وعد يعد وعدا وعيدة فهو وعيد ووعد يوعد وعدا وعيدة فذاك موعود لم يعد لم يوعد لا يعد لا يوعد لن يعد لن يوعد الامر منه عيد لتوعد ليعد ليوعد والنهي عنه لا تعيد لا توعد لا يعد لا يوعد والظرف منه موعد والجمع مواعد والآلة منه ميعاد ميعادة ميعاد والجمع مواعد ومواعيد فالتفضيل المذكر منه اوعد والجمع اواعد والمؤنث منه وعد وعديات وعد. باب دوم مثال يعي اسباب ضربت اليسر والميسر قمار باختان يسر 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 وميسر فهو يسر ويسر يسر يسر وميسر فذاك ميسر لم يسر لم يسر لا يسر لا يسر لن يسر لن يسر الامر منه ايسر لتسر ليسر ليسر والنهي عنه لا تسر لا تسر لا يسر لا يسر والظرف منه ميسر وجو ما ياسر والآلة منه ميسر ميسرة ميسر وجو ما ياسر وما ياسر فالتفضيل المذكر منه ايسر والجمع ياسر والمؤنث منه يسر يسريات يسر. باب السوم مثال وفي اسباب السماعات الوجل ترسيدا وجل يوجل وجلا فهو واجل ووجل يوجل وجلا فذاك موجول لم يوجل لم يوجل لا يوجل لا يوجل لن يوجل لن يوجل الامر منه يجل تجل يوجل يوجل والنهي عنه لا توجل لا توجل لا يوجل لا يوجل والظرف منه موجل والجمع مواجل والآلة منه مجل مجلة مجال والجمع مواجل ومواجل فالتفضيل المذكر منه اوجل والجمع اواجل والمؤنث منه وجلا وجليات وجل. باب چارم مثال واوی از باب کرومت الوسام والوسامت حسین شدن وسم یوسم وسام ووسامت فهو وسیم لم یوسم لا یوسم لن یوسم الامر منه اوسم لیوسم والنهی عنه لا توسم لا یوسم والظرف منه موسم والجمع مواسم والآلة منه میسام میسمت میسام والجمع مواسم ومواسم فالتفضیل مذکر منه اوسم والجمع اواسم والمؤنث منه وسم وسمیات وسم. ابواب مثال ثلاثی مزید فی باب اول مثال واوی اسباب افعال چون الایقاد و آتش افروختن اوقد یوقد ایقاد فهو موقد و اوقد یوقد ایقاد فذاك موقد لم یوقد لم یوقد لا یوقد لا یوقد لن یوقد لن یوقد الامر منه اوقد لتوقد لیوقد لیوقد والنهی عنه لا توقد لا توقد لا یوقد لا یوقد والظرف منه موقد موقدان. باب دوم مثال واوی اسباب تفعیل چون التوکیل سپرد کرده وكل يوكل توكيلا فهو موكل ووكل يوكل توكيلا فذاك موكل لم يوكل لم يوكل لا يوكل لا يوكل لن يوكل لن يوكل الامر منه وكل توكل يوكل يوكل والنهي عنه لا توكل لا توكل لا يوكل لا يوكل والظرف منه موكل موكلان.
باب سوم مثال واضح از باب مفعل چون المواظبت مسلسل کار کردم واظب یواظب مواظبت فهو مواظب موظب یواظب مواظبت فذاك مواظب لم یواظب لم یواظب لا یواظب لا یواظب لن یواظب لن یواظب الامر من واظب لتواظب لیواظب لیواظب و نهی عنه لا تواظب لا تواظب لا یواظب لا یواظب و ظرف من مواظب مواظبان باب چارم مثال واوی از باب تفعل چون التوکل توکل کردن توکل یتوکل توکلا فهو متوکل و توکل یتوکل توکلا فذاک متوکل لم یتوکل لم یتوکل لا یتوکل لا یتوکل لن یتوکل لن یتوکل الامر من توکل لتتوکل یتوکل یتوکل و نهی عنه لا تتوکل لا تتوکل لا یتوکل لا یتوکل و ظرف من متوکل متوکلان باب پنجم مثال واوی از باب افتعال چون الاتقاد اتشفروختن اتقد يتقد اتقاد فهو متقد و اتقد يتقد اتقادا فذاك متقد لم اتقد لم اتقد لا يتقد لا يتقد لن يتقد لن يتقد الامر منه اتقد لتتقد ليتقد ليتقد و النهي عنه لا تتقد لا تتقد لا يتقد لا يتقد و الظرف منه متقد متقدان باب ششم مثال واوی از باب استفعال چون الاستجاب استدعوار چیزی شدم استوجب يستوجب استجاب فهو مستجب واستجب يستجب استجاب فذاك مستجب لم استجب لم استجب لا يستجب لا يستجب لن يستجب لن يستجب الامر منه استجب لتستجب ليستجب ليستجب والنهي عنه لا تستجب لا تستجب لا يستجب لا يستجب والظرف منه مستجب مستجبان ابواب اجواف ثلاثي مجرد باب اول اجواف واوي از باب نصره چون القول گفتم قال يقول قال فهو قائل وقيل يقال قال فذاك مقول لم يقل لم يقل لا يقول لا يقال لن يقول لا يقال الامر منه قل تقل يقل يقال والنهي عنه لا تقل لا تقل لا يقل لا يقال والظرف منه مقال والجمع مقاول والآلة منه مقوال مقوالة مقال والجمع مقاول ومقاويل وافعل تفضيل مذكر منه اقول والجمع اقاول والمؤنث منه قولا قوليات قوال باب دوم اجوف یعی از باب ضربت چون البيع فروختن باع یبیع بیع فهو بائع و بیع یباع بیع فذاک مبیع لم یبع لم یبع لا یبیع لا یباع لن یبیع لن یباع الامر منه بیع لتباع لیبیع لیباع و النهی عنه لا تبیع لا تباع لا یبیع لا یباع و الظرف منه مبیع و جمع مبایع و الآلة منه مبیع و مبیعات مبیع و جمع مبایع و مبایع و فعل تفضیل مذکر منه ابیع و جمع ابایع و المؤنث منه بوعا بوعیات بویاع باب سوم اجواف واوی از باب سمعت چون الخوف ترسیدن خاف يخاف خاف فهو خائف وخيف يخاف خوف فذاك مخوف لم يخف لم يخف لا يخاف لا يخاف لن يخاف لن يخاف الامر منه خاف لتخاف ليخاف ليخاف والنهي عنه لا تخاف لا تخاف لا يخاف لا يخاف والظرف منه مخاف والجمع مخاوف والآلة منه مخوف مخوافة مخواف والجمع مخاوف ومخاويف وافعل تفضيل مذكر منه اخوف والجمع اخاوف والمؤنث منه خوف خوفيات خواف ثلاثي مزيد في الاجوف باب اول اجواف واوي از باب افعال چون الاقامه قائم کردن اقام يقيم اقامه فهو مقيم ومقيم يقام اقامه فذاك مقام لم يقم لم يقم لا يقيم لا يقام لن يقيم لا يقام الامر منه اقم لتقم ليقيم ليقام النهي عنه لا تقم لا تقم لا يقيم لا يقام والظرف منه مقام مقامان باب دوم اجواف واوي از باب تفعيل چون التقويم استوار کردن قوم يقوم تقويما فهو مقوم وقوم يقوم تقويما فذاك مقوم لم يقوم لم يقوم لا يقوم لا يقوم لن يقوم لن يقوم الامر منه قوم لتقوم ليقوم ليقوم والنهي عنه لا تقوم لا تقوم لا يقوم لا يقوم والظرف منه مقوم مقومان باب السوم اجواف الواوي از باب مفعله المقاومه مقابله كردم قاوم يقاوم مقاومه فهو مقاوم وقوم يقاوم مقاومه فذاك مقاوم لم يقاوم لم يقاوم لا يقاوم يقاوم لا يقاوم لن يقاوم لن يقاوم الامر منه قاوم لتقاوم ليقاوم ليقاوم والنهي عنه لا تقاوم لا تقاوم لا يقاوم لا يقاوم والظرف منه مقاوم مقاوم مقاومان باب چارم اجواف یعی از باب تفعل چون التدین دیندار شدن تدین یتدین تدینا فهو متدین و تدین یتدین تدینا فذاک متدین لم یتدین لم یتدین لا یتدین لا یتدین لن یتدین لن یتدین الامر منه تدین لتتدین یتدین یتدین و النهی عنه لا تتدین لا تتدین لا یتدین لا یتدین و الظرف منه متدین متدینان
بل پنجم اجوف یعی اسباب افتعال چون الاختیار و پسند کردم اختار یختار اختیار فهو مختار و اختیر یختار اختیار فذاک مختار لم یختر لم یختر لا یختار لا یختار لن یختار لن یختار الامر من اختر لتختر لیختر لیختر و نهی عنه لا تختر لا تختر لا یختر لا یختر و ظرف من مختار مختاران باب ششم اجوف واوی اسباب استفعال چون الاستقامت استوا شدن استقام يستقيم استقامة فهو مستقيم واستقيم يستقام استقامة فذاك مستقام لم يستقم لم يستقم لا يستقيم لا يستقام لا يستقيم لا يستقام الأمر منه استقم لتستقم ليستقم ليستقام والنهي عنه لا تستقم لا تستقم لا يستقم لا يستقام وظرف منه مستقام مستقامان أبواب الناقص ثلاثي مجرد باب أول ناقص يعي أسباب ضربات شن الرمي أنداختن رمى يرمي رميا فهو رام ورمي يرمى رميا فذاك مرمي لم يرمي لم يرمى لا يرمي لا يرمى لن يرمي لن يرمى الأمر منه ارمي لترمى ليرمي ليرمى والنهي عنه لا ترمي لا ترمى لا يرمي لا يرمى والظرف منه مرما والجمع مرام والآلة منه مرما مرمات مرماء والجمع مرام ومرامي وأفعل تفضيل مذكر منه أرمى والجمع أرام والمؤنث منه رمي رميات رما رمى رما رميا رموا رمت رمتا رمينا رميت رميتما رميتم رميتي رميتما رميتن رميت رمينا رميا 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 رمو رميت رميتا رمينا رميت رميتما رميتم رميتي رميتما رميتن رميت رمينا يرمي يرمي يرميان يرمون يرمي يا کو ذرا واضح کر کے پڑھنا ہے ہر جگہ يرمي يرميان يرمون ترمي ترميان يرمين ترمي ترميان ترمون پھر يا کو واضح کرو بھئی ہر ہر ترمي يرمي يرميان يرمون ترمي ترميان يرمين ترمي ترميان ترمون ترمين ترميان ترمين أرمي نرمي يرمى يرمى يرميان يرمون ترمى ترميان يرمين ترمى ترميان ترمون ترمين ترميان ترمين أرمى نرمى لم يرمي لم يرمي لم يرميا لم يرمو لم ترمي لم ترميا لم يرمين لم ترمي لم ترميا لم ترمو لم ترمي لم ترميا لم ترمين لم ارمي لم نرمي ہاں شاباش بھائی دیکھا یہاں یا گر چکی ہے بھائی لم يرمى لم يرمى لم يرميا لم يرمو لم ترمى لم ترميا لم يرمين لم ترمى لم ترميا لم ترمو لم ترمي لم ترميا لم ترمين لم ارمى لم نرمى لن يرميا لن يرميا لن يرميا لن يرمو لن ترميا لن ترميا لن يرمين لن ترميا لن ترميا لن ترمو لن ترمي لن ترميا لن ترمين لن ارميا لن نرميا لن يرمى لن يرمى لن يرميا لن يرمو لن ترمى لن ترميا لن يرمين لن ترمى لن ترميا لن ترمو لن ترمي لن ترميا لن ترمين لن ارمى لن نرمى ہاں شاباش دیکھا یہ لن ناصبہ جو ہے یہ نصب دیتا ہے لیکن آخر میں جب الف آ جائے پھر اس الف پر نصب ظاہر نہیں ہو سکتا تو یہ صیغہ اسی طرح رہے گا الف کے ساتھ بھائی ارمی ارمی ارمیا ارمو ارمی ارمیا ارمینا لترما لترما لترمیا لترمو لترمی لترمیا لترمینا ليرمي ليرمي ليرميا ليرمو لترمي لترميا ليرمين لأرمي لنرمي شاباش ان سب میں دیکھو یا گر چکی ہے بھائی ليرما ليرما ليرميا ليرمو لترما لترميا ليرمين لأرما لنرما لا ترمي لا ترمي لا ترميا لا ترمو لا ترمي لا ترميا لا ترمينا لا ترما لا ترما لا ترميا لا ترمو لا ترمي لا ترميا لا ترمينا لا يرمي لا يرمي لا يرميا لا يرمو لا ترمي لا ترميا لا يرمين لا ارمي لا نرمي يا گر چکی ہے لا يرمي لا يرميا لا يرمو لا ترمي لا ترميا لا يرمين لا ارمي لا نرمي لا يرمى لا يرمى لا يرميا لا يرمو لا ترمى لا ترميا لا يرمين لا ارمى لا نرمى شاباش بھائی شاباش اچھا بھائی قانون آپ نے پڑھا تھا بھائی کہ رمو اصل میں کیا تھا رمو اصل میں رمیو برواز نے ضربو تھا رمیو برواز نے ضربو تھا پھر بھائی پھر یا متحرک ما قبل مفتو تو یا کو الف سے بدل دیا پھر اجتماع ساکنین على غیر حدیہ یا پھر پہلے مد الف کو گرا دیا تو رمو رمو ہو گیا رمو ہوا سمجھ میں آیا بھائی جی تو یہ یاد رکھنا آپ نے قانون پڑھا تھا کہ یہ واو جمع سے پہلے
فتحہ بھی آ سکتا ہے، ضمہ بھی آ سکتا ہے، لیکن کسرہ نہیں آ سکتا. کسرہ آ جائے تو اس کو فوراً کس سے بدلنا ہے؟ ضمہ سے بدلنا ہے. لہذا اسی لیے رومو ہوا. رومو رومو اصل میں کیا تھا؟ رومیو. بروزن زوربو تھا. پھر کیا کیا؟ پھر یا ما قبل. دیکھو سب سے پہلے یہ دیکھا کرو کہ واو اور یا متحرک ہو، ما قبل فتحہ تو نہیں. اگر ما قبل فتحہ ہے، سب سے پہلے یہ دیکھا کرو اس کو فوراً کس سے بدلو؟ الف سے. الف سے بدلو. اگر ما قبل میں فتحہ نہیں تو پھر اس کے بعد دیکھو واو یا پر ضمہ یا کسرہ ہے تو وہ ثقیل ہے، اس کو گرا دو. سب سے پہلے کیا دیکھنا ہے؟ واو اور یا متحرک ہو تو ما قبل فتحہ تو نہیں. اگر فتحہ ہے تو اس کو فوراً پہلے کس سے؟ الف سے بدل. تو سب سے پہلے یہ دیکھا کرو، اس کے بعد دیکھا کرو اگر ما قبل فتحہ نہیں تو پھر اب دیکھو ضمہ ثقیل ہے، کسرہ ثقیل ہے، واو اور یا پر ان کو گرا دو. یا ما قبل میں نقل کرتے ہیں بعض اوقات، سمجھ میں آیا؟ اگر ساکن ہو. جی تو جی اب بتائیے رومو اصل میں کیا تھا؟ رومو اصل میں رومیو بر وزن زوربو تھا. جی یا پر ضمہ ثقیل تھا تو ضمہ کو گرا دیا. جی پھر اجتماع ساکنین کی وجہ سے یا کو بھی گرا دیا. شاباش. تو ریمو ہو. پھر ریموو ہوا. ریمو ہوا. پھر پھر میں پھر میم کا کسرہ جو ہے اس کو ضمہ سے بدل دیا. واو کی وجہ سے میم کی کسرہ کو ضمہ سے بدل دیا تو رومو ہوا. سمجھ میں آیا؟ جی. یہ قانون کس میں لگتا ہے؟ یرمونا میں. سمجھ میں آیا؟ اور یورماونا میں دیکھو فتح آیا، اس کو برقرار رکھیں گے بھائی. یورماونا. بات خوب اچھی طرح سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جی. تو بھائی یہ گردان خوب پختہ کرو، خوب پختہ کرو، تعلیلات اس کی کرو بھائی، خوب پختہ کرو. اور دیکھو رما کی گردان آپ نے پڑھی. رما اصل میں کیا تھا؟ رما یا متحرک ما قبل فتحہ، اس کو کس سے بدلا؟ الف سے. تسنیہ ماضی کا کیا ہے؟ رما رمیا. رمیا اب یا متحرک ما قبل فتحہ ہے لیکن اس کو نہیں بدلیں گے، قانون نہیں لگے گا. کیوں نہیں لگے گا؟ کیونکہ یہاں شرط نہیں پوری مولانا، یہ آپ اگلی کتابوں میں پڑھیں گے. اس قانون کی شرائط میں سے ایک شرط یہ ہے کہ اس یا متحرک یا واو متحرک کے بعد الف نہیں ہونا چاہیے بھائی. سمجھ میں آیا؟ جی. الف نے الف تسنیہ وغیرہ نہیں، الف تسنیہ آ گیا یہاں پر دیکھو، تو الف تسنیہ کی وجہ سے اب اس قانون کو نہیں لگائیں گے، کیونکہ شرط تھی کہ الف تسنیہ نہیں ہونا چاہیے اور یہ تو آ گیا، لہذا شرط پوری نہیں، لہذا قانون بھی نہیں لگے گا، رمایا رہے گا بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ تعلیلات کرو بھائی، آسان ہے بس، انشاءاللہ ایک دو دن میں اور آپ کی رفتار اس میں بن جائے گی بھائی، خوب آسان ہو جائے گا انشاءاللہ. اگلا باب لکھیے بھائی، باب دوم ناقص واوی. باب دوم ناقص واوی اسباب نصارہ. اسباب نصارہ. چون الدعاء. چون الدعاء طلب کردن و خواستن. طلب کردن و خواستن. جی گردان لکھیے. دعا يدعو دعاء. دعا يدعو دعاء. اس واو کے بعد الف نہ لکھنا بھائی، یہ مفرد کا صیغہ ہے. دعا يدعو دعاء فهو داع. عین کے نیچے دو زیریں آئیں گی بھائی. فهو داع. ودعي يدعى دعاء. یدعا کس طرح لکھو گے؟ یا کے ساتھ لکھنا بھائی. یدعا اوپر کھڑی زبر. ودعی یدعا دعاء فذاک مدعو. فذاک مدعو. لم یدعو لم یدعا. عین کے اوپر بھی پیش آئے گا، آخری حرف گر گیا جزم میں بھائی، حرف علت گر چکا ہے. لم يدعو لم يدعى. لا يدعو لا يدعى. لا يدعو لا يدعى.
لن يدعو لن يدعى لن يدعو لن يدعى الأمر منه أدعو الأمر منه أدعو اب امر اور نہیں کے سیغے آئیں گے سب میں حرف علت آخر سے گر چکا ہے بھائی عین آئے گا آخر میں بس ادعو لتدعا ادعو لتدعا لیدعو لیدعا لیدعو لیدعا والنہی عنہ والنہی عنہ لا تدعو لا تدعا لا تدعو لا تدعى لا يدعو لا يدعى لا يدعو لا يدعى والظرف منه مدعا والظرف منه مدعا مدعا میں عين اور یا لکھو گے اوپر تنوین ڈالو دو زبریں بھائی مدعا والجمع مداع یہاں عین کے نیچے تنوین آ جائے گی بس یا گر چکی ہے مداعن والجمع مداعن والآلۃ منہ مدعن مدعن اسی طرح یا کے ساتھ مدعن مدعات مدعاء مدعات مدعاء والجمع مداعن ومداعی والجمع مداع مداعي وافعل التفضيل المذكر منه وافعل التفضيل المذكر منه ادعى يا کے ساتھ اوپر کھڑی زبر ادعى والجمع اداع عين کے نیچے تنوین آئے گی اداع والجمع اداع والمؤنث منه والمؤنث منه دعيا دعيا دو یا ہوں گی بھائی یا اور سمجھے دو یا دعيا آخر میں الف نہیں لکھنا یا ہی لکھنی ہے اور اس پر کھڑی زبر بھائی دعيا دعيات دعيات دعن دعن دال عین یا اور اوپر دو زبریں عین پر ڈال دو دعن جی آگے لکھے قانون بھائی قانون یدعا اصل میں یدعو بروزن ینصر تھا یدعا اصل میں یدعو بروزن ینصر تھا قانون ہے کہ واو جب قانون ہے کہ واو جب چوتھی جگہ یا چوتھی جگہ سے آ گیا ہے یا چوتھی جگہ سے آگے آئے یا یوں لکھ لو جیسے لکھنا چاہو کہ واو جب حرف رابع یا رابع سے آگے آئے واو جب حرف رابع ہو یا رابع سے آگے آئے اور ما قبل حرکت اس کے مخالف ہو اور ما قبل حرکت اس کے مخالف ہو اور ما قبل حرکت اس کے مخالف ہو تو اس واو کو یا سے بدلتے ہیں تو اس واو کو یا سے بدلتے ہیں تو یدعو ہوا یدعو تھا نا اب واو کو یا سے بدل دیا تو یدعو ہوا یدعو پھر یا متحرک ما قبل مفتوح کو الف سے بدل دیا پھر یا متحرک ما قبل مفتوح کو
الف سے بدل دیا تو یدعا ہوا. یا ابھی لکھنی ابھی بھی یا ہی ہے بھائی، اوپر کھڑی زبر. سمجھ میں آیا؟ میں نے آپ کو قانون بتلایا تھا بھائی. جی سب سے پہلے تو یہ دیکھو، یدعا بھائی واوی ہے لیکن اس کو یا کے ساتھ لکھا جاتا ہے. کیوں لکھا جاتا ہے؟ وہ قانون میں نے آپ کو لکھوا دیا کہ واو جب کہاں پر آئے، چوتھی جگہ پر ہو یعنی حرف رابع ہو، یا خامس سادس ہو اس سے یعنی رابع سے آگے کہیں آئے، تو اس صورت میں اس واو کو کس سے بدل دیتے ہیں؟ یا سے. تو یدعیو ہوا، پھر یا متحرک ما قبل فتح اس کو کس سے بدلا؟ الف سے. تو یدعا ہوا. اور میں نے آپ کو قانون بتلایا تھا کہ واو وہ واو جسے الف سے بدل دیا جائے اسے الف ہی کی صورت میں لکھتے ہیں، جیسے قالا اور دعا بھائی. دعا اصل میں دعوا تھا، دعوا. تو واو متحرک ما قبل فتح اس کو الف سے بدلا، دعا ہوا بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو اور جو یا الف سے بدلے، جس یا کو الف بدل کر الف بنا دیں اور ایک طرف میں ہو وہ آخر میں ہو، تو اس کو یا ہی کی صورت میں لکھتے ہیں. ہاں اوپر کھڑی زبر ڈال دیتے ہیں بھائی اس ما قبل حرف پر. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اسی لیے یہاں یا ہی کی یدعا کو عین اور یا کے ساتھ لکھا، عین پر کھڑی زبر ڈال دی. قانون سمجھ میں آ گیا بھائی؟ ابھی صرف صرف صغیر یاد کریں، اگلے سبق میں انشاءاللہ صرف کبیر بھی اس کی لکھ لیں گے بھائی. صرف کبیر اگلے سبق میں آ جائے گی بھائی. چلیے بس مولانا، ھذا ھو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام.